اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، أفضل صلواتك بعدد معلوماتك، وبارك وسلم وصل عليه. قدر الجامع المحترم، ہم دنیا میں آئے ہیں آخرت کے نجات کے واسطے، کہ ہماری آخرت بن جائے، آخرت کی بربادی کی تین چیزیں ہیں، آپ نے یہ توجہ سے سننا ہے تاکہ ایک ایک حرف آپ کے دماغ میں چلتا آئے اور سمجھتے آئے. آخرت کی بربادی تین چیزوں میں ہوگی. ایک اس سلسلے میں کہ دنیا کی محبت دل میں ہوگی، دوسری چیز یہ ہے کہ لغویات زبان پر ہوگی. لغویات یعنی وہ کلام جس سے نہ دین کا فائدہ نہ دنیا کا فائدہ، اس کو کہتے ہیں لغو. دنیا کی ضرورت کے لیے آپ کلام کریں تو یہ لغو نہ ہوگا. جس طریقہ سے آپ کوئی چیز بیچ رہے ہیں، آواز دیتے ہیں فلاں چیز لے لو فلاں چیز لے لو، اب یہ کہیں یہ لغو نہ ہوگا. مال کے لیے پھر رہے ہیں، امرود لیے کوئی پھر رہا ہے، کوئی چیز لیے پھر رہا ہے تو وہ آواز کرتا ہے کہ امرود لے لو، مال کے لے لو، کنو لے لو، کیلے لے لو، یہ آواز کرتا پھرتا ریڈیو میں چلتا. اس کلام کو کلام لغو نہیں کہا جائے گا. لغو کلام وہ ہوتی ہے الیاذ باللہ، جس سے نہ دین کا فائدہ نہ دنیا کا، اس کو کہا جاتا ہے مسخریاں، تمسخر کرنا، ہنسنا. یہ قلب کو موت آ جاتی ہے. قلب کی موت کس میں ہے؟ لغو کلام میں، ہنسی مزاح میں. جب کثرت کلام ہوگی، میرے نبی نے فرمایا دل سیاہ ہوتا جائے گا، اور زبان کی وجہ سے اکثر لوگ جہنم میں فرشتے پاؤں مار کر منہ کے اٹھ کے بل جہنم میں جائیں گے، اتنے نیچے جہنم میں چلے جائیں گے کہ جس میں کوئی انتہا نہیں. فرمایا یا رسول اللہ کس وجہ سے؟ فرمایا حسائد السناتہم، یہ ان کی زبانوں کی کٹن تھی جو زبان سے کاٹتے تھے. کسی کو دیکھا؟ ہاں، مرزا قادیانی کی برائی کرو، اس کا مذاق کرو، یہ گناہ نہیں ہے، یہ لغو نہیں ہے، کیونکہ نفرت اس سے پیدا ہوتی ہے. مرزا ایسے شکل تھی، ایسے کانا تھا، ایسے بدصورت تھا، ایسا جلیل تھا، یہ جو ہے اس کی جو مذاق بناؤ گے، اس کا نام لغو نہیں ہے. مومن جب مسلمان کو دیکھ کر کہنا اس کا جی ہے، اس کا جی ہے، اس کا جی ہے، لاجے دیکھ کر لغو ہے. لغو کلام ایسی ہے کہ الیاذ باللہ خواہ بخواہ فرشتوں کے ہاتھ چلتے رہ جاتے ہیں، اور فرشتے پریشان ہوتے ہیں، یہ کیا بک رہا ہے، یہ کیا ہی زیادات اور بکواسات منہ سے نکال رہا ہے، اسے خیال نہیں آتا. کلام لغو جو ہے، مولانا فرماتے ہیں کہ دل جے پر گفو تد بمیرتو در بدن، دل جے پر گفو تن بمیرتو در بدن. فرمایا کہ زیادہ کہنے سے، زیادہ بولنے سے، زیادہ کلام کرنے سے، فرمایا اس کا دل مر جاتا ہے. جب دل مر جاتا ہے، ہدایت سلب ہو جاتی ہے.
یاد رکھنا، اس واسطے ہمارے اکابر فرماتے ہیں فجر کی سنتیں پڑھنے کے بعد پڑھا کرو یا حیو یا قیوم لا الہ الا انت برحمتک یا حیو یا قیوم، یعنی یہ لمبا وظیفہ ہے، میں آپ کو بتا دوں گا، یہ پڑھا کرو اس واسطے کہ تمہارا دل مرنے نہ پائے، دل زندہ رہے، اگر دل مر جائے گا پھر یاد رکھ لینا کبھی ہدایت نصیب نہ ہوگی، لفظ ہدایت کے سنیں گے بھی کہیں گے لیکن دل ہدایت پر یہ نہ ہوگا، کیونکہ دل جو مردہ پڑا ہے اس کے اندر وہ صلاحیت بھی نہیں ہے کہ نیکی کی بات کو وہ بردر نہیں قبول کر سکے، سنتا بھی رہے گا، پیسہ بھی رہے گا، سارا وقت بھی لگائے گا لیکن دل دل کے اندر کوئی اثر پیدا نہ ہوگا، تو لغوی آپ کہنے سے کیا ہے کہ یہ کیا ہوتا ہے، انسان برباد تباہ ہو جاتا ہے۔ فرمایا دل جے پرگف ہو تن بمیرت ہو در بدن گرچہ گفتائے او بود درے آدم، فرمایا زیادہ بولنے سے دل مردہ ہو جاتا ہے، اگرچہ اس کی کلام ادب کے موتیوں کی طرح بھی کیوں نہ ہو، قیمتی بات بھی کرے گا پھر بھی دل مردہ ہو جائے گا۔ فرمایا دنیا کی کلام بھی ضرورت کے تابع کرنی ہے، بغیر ضرورت کے نہیں لانی، اس واسطے ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے رائے پوری رحمت اللہ علیہ، مقررین جو تقریریں کرتے ہیں وہ کئی وہ الفاظ جل الفاظ بیان کرتے جاتے ہیں، ان سے بھی دل مردہ ہوتا جاتا ہے، الیاذ باللہ، یہ لفاظیاں یہ بہت خوفناک ہوتی ہیں کہ انسان زیادہ لفظ استعمال کرے، فرشتے اس کو لکھتے رہتے ہیں۔ ہمارے حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ یہ تشریف فرماتے، ایک آدمی نے آ کر پوچھا حضرت شبلی کہاں گئے، آپ نے فرمایا وہاں گئے، پھر کہنے لگے کہ شاید وہاں گئے، جب شاید کی بات کی تو پھر رونے لگ گئے کہ یہ کلام لغو میری زبان سے نکل گیا۔ جب پہلی بات ان کو تسلی بخش ہو گئی تھی، جملہ اسمیہ خبریہ زبان سے نکل گیا تھا وہی کافی تھا، اب اس کو دوبارہ تاکید کرنے کی کیا ضرورت تھی، اس پر روتے رہ گئے سالہا سال کہ میں کتنا گناہ کیا ہے، ہم کتنا بولتے رہ جاتے ہیں بلا ضرورت، ہو قرآن کے اندر لگے رہ جاتے ہیں، یہ کیا ہے ویسے کیا ہے، اس کی سب کلام فضول ہوتی ہے۔ آپ اس کو پہنچانے گئے، جی پہنچا آیا، کیسے بات ہوئی، کیسے کیا، کس خواہ مخا، اب جو یہ الفاظ زیادہ ہیں یہ زیادہ بربادی اور زیادہ تباہی کا سبب ہیں، اس واسطے میرے نبی نے فرمایا کہ من ساکتا سالمہ و من سالمہ نجا، جو چپ رہا سکوت کے اندر رہا وہ سلامتی میں رہا، اور جو سلامتی میں آ گیا اس نے نجات پا لی۔ فرمایا اکثر اس امت کے افراد جہنم حاویہ کے اندر جلیں گے صرف زبان کی کثرت کی وجہ سے، جس سے کوئی فائدہ نہیں ہے، لغویات منہ سے نکالنا کلام لغو فرمایا بہت بدترین ہے۔ میرا اللہ قرآن میں فرماتا ہے جو ہمیں سبق دیتا ہے کہ مومن کون ہے، فرمایا والذین ہم عن اللغو معرضون، اللہ تعالیٰ ترجمہ والا قرآن، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرما رہے ہیں قد افلح المومنون، کامیاب ہو چکے ہیں، خدا نے پہلے ماضی کے ساتھ تعبیر کر دیا، ماضی کی بھی تاکید کر دی، اور یہ ہمارے محققین نحویین کہتے ہیں جب لفظ قد آ جائے اور ماضی پر آ جائے اس کلام کے اندر گویا کہ قسم اٹھائی جا رہی ہے کہ اللہ کی قسم بات ایسے ہی ہے، اتنی مضبوط کلام ہوتی ہے جب قد ماضی پر لگ جائے۔ فرمایا قد افلح المؤمنون، کامیاب ہو چکے ہیں مومن۔ اب فرمایا مومن کی کامیابی کیا ہے، آگے آپ دیکھیں کہ کیا فرما رہے ہیں، یا اٹھارواں پارا ہے، ابتدا اس کی چل رہی ہے، ذرا آپ تک نہ کون پڑے گا بھائی، مطلب کون پرسن مطلب کوئی گول بچے گا، ہر سن لا تم بس تم سے دیکھنے کے لیے کافی۔ اب یہ دیکھیں آپ جو ترجمہ خود سنیں کیا ترجمہ قرآن کا کہہ رہا ہے، بے شک ایمان والے کامیاب ہو گئے جو اپنی نماز میں عاجزی کرنے والے ہیں، اور جو بے
خدا باتوں سے منہ موڑتے ہیں. والذین هم عن اللغو معرضون, لغو کلام سے اعراض کرتے, منہ موڑتے, ان فضول باتوں میں نہیں چاہیے. ہماری مجالس اعوذ باللہ ایسی گندی مجلس ہیں, ایسی فضول مجلس ہیں جس کے اندر بکواس صاف چل رہے ہیں. ایک نے لطیفہ سنایا, بھائی بڑی بات ہم سب کی کہہ رہے ہیں, دوسرے نے شروع کر دیا, دوسرے یہ لطیفہ, یہ واقعہ, یہ ہنسانہ, یہ بہت خوفناک ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے ان تمام چیزوں سے بچائے. کامیاب کے کون لوگ ہیں؟ جو نماز خشوع کے ساتھ ادا کرنے والے ہوئے. اور کام دوسری فضیلت کیا فرمائے؟ نماز کے بعد متصل فرمایا والذی لہم عن اللغو معرضون, جس طرح نماز کی تاکید ہے نماز کے ساتھ لغو کو کھڑا کرے, اس سے بھی بچنا. اگر اس سے اعراض نہیں کرتا, لغو کلام کرتا رہتا ہے, اس کی نماز بھی قابل قبول نہ ہوگی, پھر وہ نجات والوں میں نہیں آئے گا. اس واسطے جو انسان ساکت رہتا ہے, چپ رہتا ہے, کم کلام کرتا ہے, اللہ کے ہاں بڑا محبوب قریب بندہ ہے. فرمایا السکوت عبادت, یوں بیٹھے نا چپ کر کے, یہ بھی عبادت ہے. بولنے کو عبادت نہیں فرمایا, بلکہ چپ کو عبادت. اگر پڑھ نہیں سکتا تو چپ تو ہو جا. مولانا فرماتے ہیں قوت نیکی نداری مدمکن, قوت نیکی نداری مدمکن, بر وجود بر وجود در وجود شتم بوئے حدمکن. فرمایا کہ یاد رکھ لے, اگر نیکی کی قوت نہیں رکھتا تو برا تو نہ کر, اپنے وجود پر اتنا ظلم کرنا چاہ, اپنے وجود کو کیسے برباد کر رہا ہے. یہی وجود ہوگا جس پر فرشتے کوڑے برسائیں گے. یہ ظلم اپنے پر ہم نے کیا ہے اور کسی نے نہیں کیا. لغو باتیں کرنے سے وہ کوڑے پڑیں گے جس کی کوئی انتہا نہیں, اور وہ کوڑا کتنا ہوگا؟ میرے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر پہاڑ پر اس کو رکھ دیا جائے, اس کوڑے کو پہاڑ پر صرف رکھ دیا جائے, اس کے وزن اور گرمی کی وجہ سے پہاڑ پگھل کر ختم ہو جائے, کتنا کوڑا ہوگا. اب چونکہ جب ایک دفعہ مارے گیا بندہ ریزا ریزا ہو گیا, اب اس نے اٹھایا پھر وجود بن گیا, یعنی فرشتے کی مار کے اندر تاخیر بھی نہیں ہوتی. اب آپ ایسے ماریں گے پھر ہاتھ کو ایسے لائیں گے. فرمایا نہیں, یہ تو جس طرح مشین چل پڑتی ہے اس طریقے سے فرشتہ چل پڑتا ہے, مشین اس کے مقابلے میں تیز کیا ہے. جب فرشتے کو یہ طاقت عطا فرما دی گئی ہے کہ ایک فرشتہ زمین کے سارے پہاڑ اور ساری زمین کو ایک پر پرے سے اٹھا سکتا ہے, اتنی طاقت ہے, بھلا اس کے مقابلے میں یہ مشینیں, یہ بجلیاں, یہ کیا کام کر سکتی ہیں جو اللہ نے اس کو طاقت دی ہے. ہمیشہ مار اس کی قوت, جس کی قوت زیادہ ہوگی اس کی مار بھی شدید ہوتی ہے. یعنی ایک بچہ تھپڑ لگاتا ہے, ایک نوجوان تن مند صحت مند آ کر زور پر لگاتا ہے, ایک بوڑھا مارتا ہے, تو اس کی جتنی قوت ہے اتنی مار کی تکلیف ہے. اب نہ فرشتوں جتنی کسی کو قوت ہے, نہ فرشتوں جتنی کسی کو سخت مار ہے, تو اس واسطے ایک ایک پر فرمایا 80-80 کوڑے ایک لغو کلام پر لگے. اجے ہے ویلا تیری نیکیاں کا محرم, شادی مت وشار نہیں, اب وقت ہے ہم استغفار توبہ کر لیں, پچھلے گناہوں کو معاف کرا لیں. ہلاک المصرفون, برباد ہو گئے ان قریب کہنے والے, تباہ ہو گئے. تو اس واسطے میرے عزیزو, بعض اوقات ہم سمجھتے نہیں اپنی مجالس کے اندر اس قسم کے لغویات بکتے ہیں جس کی کوئی انتہا نہیں. اللہ آپ کو مجھے اس سے بچائے. تو لغو کلام جو ہے, تین چیزیں میں نے عرض کی تھی بربادی. ایک دنیا کی محبت, ایک لغو کلام, ایک عدم انفاق فی سبیل اللہ, اللہ کے رستے میں خرچ کرنے پر دل حاضر نہ ہو. اللہ تعالیٰ کے رستے پر خرچ کرنے پر دل حاضر نہ ہو. یہ تین چیزیں ہیں جو انسان میں پائی جائیں,
قیامت کے دن وہ ہلاک ہوگا، بنے گا کچھ نہیں۔ اب ان کوڑوں سے بچنے کا اب وقت ہے، اب اپنی ذات کو سنبھال لیں۔ بہت عمر گزار چکے ہیں اس کی نافرمانی میں، بہت عمر گزار چکے ہیں، فرشتوں کو آرام نہیں کرنے دیتے، سارا دن صحیفہ ہمارا چلا ہوا رہا، کہیں سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، استغفر اللہ، تلاوت قرآن کے دو چار پارے نہیں آئیں گے، سارا دن دنیا کی باتیں ہی باتیں۔ اللہ یاد باللہ میرے عزیزو، پھر خوفناک امر بھی ہے کہ منہ سے لفظ انگریزی کا نکالنا، لغویات میں بدترین یہ لغو ہے، یہ یاد رکھنا۔ ہمارے حضرت امام ابو یوسف جو امام اعظم رضی اللہ عنہ کے شاگرد، بہت بڑے بزرگ اور بہت بڑے ولی اللہ تھے، جو قاضی القضاۃ تھے، امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے فرمایا جس کو کوئی لفظ عربی کا آتا ہونا، عجمی کو اپنی زبان میں وہ لفظ عربی کا لائے، اگر اس کو چھوڑ کر دوسرا لائے گا تو اس نے لغو کام کیا۔ اب بتاؤ، اب ہمارا اردو بھی صحیح نہیں ہے جب تک کہ اس کے اندر انگلش لائن نہ ملی ہوئی ہو، اور ایسی زبان گندی ہماری پر آ چکی ہے جس کی ظلمت کر پڑتی ہے۔